مسئله درسته شد. نظری کرم از یا شاهی کنه. نظری کرم از یا شاهی کنه. نوی انور چون صدر علیه. نوی انور چون صلی اللہ علیہ کا مشرق یاور ساکی کونسر مشرق یاور ساکی کونسر کیا بادشاہ صلو علیہ کا کیا نور انور محبت بیمبر صلی اللہ علیہ شہرز چھو ارشاد فس چھو الفت میمس محبت بلی فس چھو الفت میمس محبت بلی فس تو میمس سان معرفت چھو بلیفست چھو الفت میمس محبت بلیفست میمس سن معرفت چھا کل ہو اللہ پر اہدی احس کل ہو اللہ پر اہدی احس چیک آدی کاؤنسر بے خوف بیڑے چیک آدی کاؤنسر بے خوف بیڑر عالم کی منور محمد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد مینار مدنی مدنوار نورک مینار مدنی مدنوار اس پیٹ مہربان انشاءاللہ نورک مینار مدنی مدنوار اس پیٹ مہربان انشاءاللہ شان محمد شان محمد سبحان اللہ امتی امتی الحمدللہ شان محمد سبحان اللہ امتی امتی الحمدللہ امتک یاور محمد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انبیات مرسل اوش انتظارس انبیات مرسل اوش انتظارس سالس تور واتی یارس یارس میراج چاکری سوش چونکہ ناوست پرچ مشاہدی تھی انبیات مرسل اوش انتظارس سالس تور واتی یارس یارس بیت المقدس بیت المامور شیدت پوریت ماشاءاللہ یہ کم شوک ہے کہ نبی علیہ السلام بیت المقدس بیت المامور شہرت پوریت ماشاءاللہ سون خیر البشر محمد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد ملک ملک مید گئی تک نورس ملک ملک مید گئی تک نورس درود پرانے سولے ملک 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 مید گئی نورس درود پرانے سولے خورا سے ونوان پیٹ کوئی دورس خورا سے ونوان پیٹ کوئی دورس پائی بڑ سائی ترائی انشاءاللہ سائی روز مشر محمد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لولی کے استان درواز بیٹھ گئی یہ ایکسپیکٹیشن ہمیں لولی کے استان درواز بیٹھ گئی نور سنگر پیٹ واللہ پلا لولی کے استان درواز بیٹھ گئی نور سنگر پیٹ واللہ پلا داغ و منظور خوش روز مسکر داغ و منظور خوش روز مسرور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد پیغمبر کلمہ دفتر محمد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم